मैंने तिलावत किया। अल्लाह ताला ने फरमाया, वही अल्लाह है जिसने मौत और हयात को पैदा फरमाया, ज़िंदगी को बनाया। मकसद क्या है? लियबलुवकुम अय्युकुम अहसन अमला, ये देखने के लिए बनाया कि कौन अच्छा अमल करने वाला है और कौन बुरा अमल करने वाला है। इस आयत करीमा में अल्लाह सुबहानहु व तआला ने मकसद ज़िंदगी को वाज़े किया कि हुस्न अमल को अल्लाह ताला ने पैदाइश का मकसद बताया। पैदा करने का मकसद ये है कि इंसान नेकियां करे, अच्छे काम करे, अमल सालेह करे, अमल सालेहा जन्नत में ले जाने वाले काम करे, जहन्नम से बचने वाले काम करे, अजाब कब्र से बचने वाले काम करे, मरने की बाद की ज़िंदगी में राहत की ज़िंदगी के लिए काम करे, मरने की बाद की ज़िंदगी में आखिरत की ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने वाले काम करे। इसी मकसद के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को पैदा किया। दूसरे अल्फाज में अल्लाह ने दूसरी जगह फरमाया सूरह ज़ारियात में, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने जिन्नों को और इंसानों को सिर्फ और सिर्फ इबादत के लिए पैदा किया। तो हम आए हैं दुनिया में इबादत करने के लिए, हम पैदा किए गए हैं अल्लाह के सामने रोज़ाना सर झुकाने के लिए। हजरात, अभी हम रमज़ान मुबारक की इबादतों से फारिग हुए, अभी दो दिन गुजर चुके हैं रमज़ान का, रहमतों वाला, बरकतों वाला बड़ा पाकीज़ा महीना हमसे दूर चला गया। पता नहीं आइंदा रमज़ान किसको नसीब हो और किसको नसीब ना हो। तो अभी हम रमज़ान से फारिग होकर आए हैं और ये रमज़ान सरासर इबादतों वाला महीना, सरासर नेकियों वाला महीना, सरासर नेक आमाल का महीना। बड़ा खुश नसीब है वो इंसान जो इस रमज़ान की कदर करके नेकियां कमा लिया। बड़ा खुश नसीब है वो इंसान जो रमज़ान भर रोज़े रखा, रमज़ान भर तरावी की पाबंदी किया, रमज़ान भर कुरान की तिलावत करता रहा, रमज़ान भर सदका व खैरात करता रहा। बड़ा खुश नसीब है वो इंसान, बड़ा बदनसीब है वो इंसान जो रमज़ान को पाकर भी रमज़ान को 11 महीनों की तरह गुजार दिया। रमज़ान आया उनकी ज़िंदगी में कोई चेंजेस नहीं आया, रमज़ान आया उनकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं आई। ऐसा इंसान बड़ा बदनसीब है, ऐसे इंसानों को लिए, ऐसे इंसानों के लिए फिर भी एक मौका है, फिर भी एक मौका है, क्योंकि रमज़ान का दरवाज़ा तो बंद हो गया मगर तौबा का दरवाज़ा खुला हुआ है। अब भी तौबा कर सकते हो, रमज़ान का दरवाज़ा बंद हो गया मगर तौबा का दरवाज़ा तो साल के बाद ही 11 महीनों में भी खुला हुआ है। अब भी तौबा करके बदलने का वक्त है, अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लाने का वक्त है, अपनी अब भी अपने आप को समझने का, सुधरने का, बदलने का, चेंज होने का वक्त है। तौबा करो, जल्दी करो, मौत का फरिश्ता कब आ जाएगा किसी को पता नहीं। हमने रमज़ान के इस महीने में हत्तल मकदूर कोशिश किया, जितना हमारी ताकत है हमने कोशिश किया, टूटे फूटे आमाल किए, टूटी फूटी नेकियां किए, जैसा हमको पढ़ना आता है टूटे फूटे अल्फाज में हमने कुरान पढ़ने की कोशिश किया, जो अल्लाह ने हमको ताकत दिया अपनी हैसियत के मुताबिक। गरीबों का हमने ख्याल किया, बेवाओं का हमने ख्याल किया, खिलाया हमने, पिलाया हमने, पहनाया हमने, जितना हमको अल्लाह ताला ने कुदरत दिया, हैसियत दिया, ताकत दिया, छोटे मोटे आमाल हमने रमज़ान में किए। अब अमल के बाद क्या करना है, दो चीज़ें मौजूद। अमल तो हमने कर लिया रमज़ान में, बहुत सारे अमल किए, अमल के बाद दो बातें हर इंसान से मतलूब हैं। पहली बात यह है कि इस अमल को कबूल, इस अमल की कबूलियत की तरफ होना चाहिए। हम तो अमल कर लिए, क्या हमारा अमल कबूल हुआ है कि नहीं हुआ, इसकी फिक्र हमको होना चाहिए, इसका डर हमारे दिलों में होना चाहिए कि जो आमाल मैंने किए, जो पसीना टपका के पैसे कमा के जो मैंने हज़ारों रुपये अल्लाह के रास्ते में रमज़ान में दिए, ये हज़ारों रुपये कबूल हुए क्या?
محنت کر کے جاگ کے برابر پورا رمضان تراویح پڑھا ادا کیے, وہ قبول ہوئے کیا؟ قبولیت عمل کا ڈر ہونا چاہیے, اگر یہ ڈر نہیں ہے تو خطرے کی نشانی, یہ خطرے کی علامت ہے, اور یہ پیغمبرانہ صفت ہے ڈرنا, عمل کر کے ڈرنا یہ پیغمبروں کی صفت ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کعبۃ اللہ کا ایک ایک اینٹ رکھتے جا رہے تھے اور دعا کرتے ہوئے جا رہے تھے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اے پروردگار ہمارے اس چھوٹے سے عمل کو قبول فرما, ہم تیرا گھر بنا رہے ہیں. ایک ایک اینٹ رکھتے جا رہے تھے اور قبولیت کے لیے دعا کرتے ہوئے جا رہے تھے. اسلاف اس آیت کو پڑھ کر رویا کرتے تھے. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں ہمارے بزرگان دین, ہمارے اسلاف اس آیت کو پڑھ کے روتے تھے اور کہتے تھے خلیل الرحمن تبنی بیت الرحمن ویخاف اللہ یقبل عمله, کہتے تھے کہ رحمان کے خلیل رحمان کے حکم پر رحمان کا گھر بنا رہے ہیں, پھر بھی کتنا ڈر ہے کہ یہ عمل کہیں قبول نہ ہو, کتنا ڈر رہے ہیں. جب ابراہیم علیہ السلام عمل کر کے ڈر رہے ہیں تو ہم عمل کر کے ہم کو کتنا فکر ہونا چاہیے کہ کیا ہمارا عمل قبول ہوا کہ وہ قبول نہیں ہوا. سورۃ المومنون میں اللہ تعالیٰ نے ہر مومن کا یہی جذبہ بتایا, ہر مومن کے دل میں یہ جذبہ ہوتا ہے, وہ ڈرتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون, مومنوں کو اللہ تعالیٰ نے جو مال دیا ہے اس مال میں سے وہ اللہ کے راستے میں خرچ سے خرچ کرنے کے بعد ان کے دلوں کی کیفیت کیا ہے؟ قلوبهم وجلۃ, ان کے دل اللہ کے راستے میں خیرات کر کے کانپتے رہتے ہیں, اچھا کام کر کے کانپتے رہنا. اس آیت کو اللہ کے نبی جب پڑھے, اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اس کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا, تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے سوال کیا یہ کون لوگ ہیں اللہ کے رسول؟ اہم الذین یشربون الخمر ویسرقون ویزنون, اس آیت سے مراد کیا شرابی ہیں, کیا چور ہیں, کیا زانی ہیں؟ پیارے نبی نے فرمایا لا یا بنت صدیق, اے صدیق کی بیٹی اس آیت کا مطلب وہ نہیں جو تو سمجھ رہی ہے, بلکہ اس آیت سے مراد وہ لوگ ہیں, بل ہم الذین یصومون ویصلون ویتصدقون ویخافون الا یقبل منہم ذلک, اس آیت سے مراد روزہ دار ہیں, اس آیت سے مراد نمازی ہیں, اس آیت سے مراد صدقہ خیرات کرنے والے ہیں. اور اتنی نیکیاں کر کے بھی ڈر کیوں ہیں؟ ڈر اس لیے ہے کہ کہیں ہماری یہ نیکیاں برباد نہ ہو جائے, کہیں ہماری یہ نیکیاں قبولیت کا درجہ حاصل نہ کرے, تو عمل کر کے بھی ہمارا خسارہ ہو جائے گا, ہمارا گھاٹا ہو جائے گا. یہاں پر ایک اشکال, ایک سوال آپ کے دلوں میں یہ پیدا ہو سکتا ہے کہ عمل کر کے ڈرنے کی ضرورت کیا ہے, اچھے کام کر کے ڈرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ایک سوال آپ کے ذہنوں میں پیدا ہو سکتا ہے, اچھے کام کر کے ڈرنے کی ضرورت کیا ہے؟ جبکہ اللہ تعالیٰ کو نیک عمل بہت پسند ہیں, اچھے کام اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں. سچ ہے کہ اچھے کام اور نیک عمل اللہ کو بہت پسند ہیں, نیک عمل کی بڑی قیمت اور قدر ہے اللہ کے پاس, لیکن ڈر اس لیے کہ کہیں ہمارے اعمال میں غلطی نہ ہو جائے, کہیں ہمارے اعمال میں ایسی غلطی نہ ہو جائے جو ہماری پوری نیکیوں کو برباد کر دے. مثال کے طور پر ریاکاری شامل نہ ہو جائے, کہیں شہرت شامل نہ ہو جائے, کہیں دکھاوا شامل نہ ہو جائے, عمل کر کے بھی ہمارے اعمال برباد ہو سکتے ہیں. دوسری بات, عمل کرنے کے بعد دوسری بات جو مطلوب ہے وہ یہ کہ جو اعمال ہم نے رمضان میں کیے ان اعمال کی حفاظت کی فکر ہمارے اندر ہونا چاہیے, ان اعمال کی حفاظت کی فکر ہمارے اندر ہونا چاہیے. جو اعمال ہم کر رہے ہیں ان کو کیسے حفاظت کریں, رمضان کے اعمال کی بچاؤ کیسے ہو, ان کو سیو کیسے کریں. رمضان یہ پیغام دے کر گیا ہے
کہ رمضان کے اعمال کو رمضان کے بعد آخر رکھو. رمضان پیغام عمل دینے کے لیے آیا تھا کہ رمضان کے اعمال کو باقی 11 مہینوں میں باقی رکھو، 11 مہینوں میں ان اعمال کو کرو. رمضان کیا رخصت ہوا؟ رمضان کے رخصت ہوتے ہی ہماری نمازیں رخصت ہو گئی، رمضان رخصت ہوتے ہی ہمارے روزے رخصت ہو گئے، رمضان رخصت ہوتے ہی ہمارا قرآن بھی رخصت ہو گیا، رمضان رخصت ہوتے ہی ہماری امانت داری رخصت ہو گئی، رمضان رخصت ہوتے ہی ہماری سچائی رخصت ہو گئی، رمضان رخصت ہوتے ہی ہمارا انصاف رخصت ہو گیا، رمضان رخصت ہوتے ہی ہماری دعائیں رخصت ہو گئی. بہت بری بات ہے. رمضان یہ ٹریننگ دینے کے لیے آیا تھا کہ رمضان کے اعمال کو باقی 11 مہینوں میں باقی رکھو، تبھی چل کر تمہارے اعمال حفاظت میں رہیں گے، ورنہ رمضان کی ساری نیکیاں بھی برباد ہو جائیں گی. لہذا حضرات، تم رمضانی مسلمان نہ بنو، تم موسمی مسلمان نہ بنو، بلکہ نمازی مسلمان بنو، ربانی بنو، رحمانی بنو. اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کو اسی لیے بھیجا ہے. اور یاد رکھو، یاد رکھو کہ رمضان کے بعد کی زندگی بتائے گی کہ تمہارے رمضان کے اعمال قبول ہوئے کہ قبول نہیں ہوئے. رمضان کے بعد کی زندگی بتائے گی کہ تمہارے رمضان کے اعمال قبول ہوئے کہ قبول نہیں ہوئے. ہمارے اخلاق کہا کرتے تھے، بزرگان دین کہتے تھے، ان من جزاء الحسنۃ بعدہا وان من جزاء السیئۃ بعدہا. کہتے تھے کہ اللہ کا یہ قانون ہے کہ نیکی کے بعد اگر تمہارا قدم دوبارہ نیکی کی طرف اٹھتا ہے، نیکی کے بعد اگر تمہارا قدم دوبارہ نیکی کی طرف اٹھتا ہے تو سمجھو کہ تمہاری پہلی نیکی قبول ہو گئی. اگر نیکی کے بعد تمہارا قدم دوبارہ گناہ کی طرف اٹھتا ہے تو سمجھ جاؤ کہ تمہاری پہلی نیکی قبول نہیں ہوئی. آج کیا ہے رمضان بھر کتنی نیکیاں کہ رمضان کے بعد ہمارے قدم ان نیکیوں کی طرف نہیں جا رہے ہیں، برائیوں کی طرف جا رہے ہیں. تو یہ ہم میں سے ہر انسان اپنے نفس کا جائزہ لے سکتا ہے. ہم میں سے ہر انسان، یہ ایسا پیمانہ ہے کہ ہر انسان اندازہ لگا سکتا ہے کہ رمضان کی میری نیکیاں قبول ہوئیں کہ قبول نہیں ہوئی. اور یہ بات بھی ہم کو یاد رہے کہ ہمارا عمل اور ہماری عبادتیں اور اللہ کی بندگی سے ہم کو کبھی چھٹکارا نہیں. اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. تو رمضان کی عبادتیں جو ہم نے کیے، جو بھی نیکی ہو، جو بھی بندگی ہو، بندگی سے ایک سچے مسلمان کو کبھی چھٹکارا نہیں. جب تک سانسوں کا سفر جاری ہے تب تک عبادتوں کا فرض باقی ہے. جب تک ہماری سانسوں کا سفر جاری ہے سمجھو کہ ہماری عبادتوں کا قرض باقی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر سے کہا، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. اے پیغمبر، عبادت کرتے رہو، عبادت کرتے رہو، عبادت کرتے رہو. کب تک؟ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، جب تک کہ تم کو موت نہ آ جائے. آخری سانس جب تک ہمارے دھڑ میں باقی رہے، ہمارے سینے کا دھڑکن جب تک دھڑکتا رہے، ہمارے زندگی میں عبادت کا حکم ہے، عبادت کا فرض ہم کو ہمیشہ ادا کرنا ہے زندگی کے اندر جب تک سانسوں کا سفر باقی رہے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبروں کے سردار، آسمان سے آنے والی وحی نے پیارے نبی سے کیا کہا تھا؟ سبحان اللہ، کیا کہا تھا؟ لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. اے نبی، ہم نے آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے، اگلے پچھلے سارے گناہ ہم نے آپ کے معاف کر دیے. تو اتنی بڑی بشارت اور خوشخبری سن کے کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رفتار عمل ہیلا ہو گیا؟ عمل کرنا چھوڑ دیے؟ عمل سے چھٹی مل گئی پیارے نبی کو؟ یہ آیت نازل ہونے کے بعد بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فرض عبادت تو چھوڑو، نفل عبادتوں میں، رات کی نفل نمازوں میں اتنا محنت کرتے، اتنی لمبی زکاتیں پڑھتے تھے، آپ کے پیروں میں ورم آ جاتا تھا، آپ کے پیر کھڑے کھڑے سوج جاتے تھے.
صحابہ کو کہنا پڑتا تھا اللہ کے نبی آپ اپنے آپ کو اتنا تکلیف کیوں دیتے ہیں، آپ کے پیروں میں ورم آ گیا ہے. دیکھیں جو پیغمبر آسمان سے آنے والی وحی نے یہ کہا کہ آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف، اس کے باوجود آپ کی بندگی کی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں اتنا روئے کہ آپ کی آنکھوں کے پانی کی وجہ سے زمین بھیگ گئی. اتنا روئے، روتے رہے. حضرت عائشہ نے کہا اللہ کے رسول آج کیا بات ہے کہ آپ اتنا کیوں رو رہے ہیں، بھائی خطبے کے دوران موبائل فون یوز مت کرو. آج کیا بات ہے کہ آپ اتنا کیوں رو رہے ہیں؟ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ آسمان سے آنے والی وحی نے آج مجھے ایک ایسا پیغام نازل کیا ہے، ایسی آیتیں نازل ہوئی ہیں جو بندہ وہ آیتیں پڑھے اور پڑھنے کے بعد ان آیتوں پر غور نہ کرے وہ بندہ برباد ہو جائے گا. کون سی آیتیں ہیں وہ؟ پیارے نبی نے فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب، بے شک آسمان اور زمین کی پیدائش میں اور رات دن کے آنے جانے میں عقل مندوں کے لیے بڑی بڑی نشانیاں. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض، اور اللہ کے نیک بندے عقل مند کون ہیں، انٹیلیجنٹ انسان کون ہے؟ فرمایا جو اللہ کا ذکر کرتا ہے کھڑے کھڑے، بیٹھے بیٹھے اور لیٹے لیٹے. ويتفكرون في خلق السماوات والارض، اور آسمان اور زمین کی پیدائش میں غور کرتا ہے اور کہتا ہے ربنا ما خلقت هذا باطلا، اللہ یہ کائنات جو تو نے بنایا ہے یہ بیکار ایسے ہی نہیں بنائی گئی، اس کے پیچھے بہت بڑا مقصد ہے. بہرحال یہ آیت کا اثر اللہ کے نبی اتنا قبول کیے، سجدے میں اتنا روئے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کے پانی کی وجہ زمین بھیگ گئی. سچ کہیں آج ہمارے آنکھوں کا پانی سوکھ چکا ہے، آج ہمارے دل پتھر بن چکے ہیں. اللہ کی آیتیں ہم بھی پڑھتے ہیں، اللہ کی حدیثیں ہم بھی پڑھتے ہیں، قرآنی قصے ہم بھی سنتے ہیں، مگر ہمارے آنکھوں کا پانی سوکھ چکا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا میں ایسے مگن ہیں کہ آخرت سے ہم فراموش ہو چکے ہیں، آخرت کی زندگی کو ہم بھول چکے ہیں. تو معلوم یہ ہوا عمل سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے. مومن کو اس زندگی میں عمل کرتے ہوئے نہ رکنا ہے نہ تھکنا ہے، برابر عمل کرتے رہنا ہے. کتنی بھی بشارتیں آپ کو آ جائے، دیکھو وہ عشر مبشرہ صحابہ، وہ 10 صحابہ جن کو دنیا میں پیارے نبی نے جنتی کہا، ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، ابو عبیدہ بن جرہ جنتی، طلحہ بن عبید اللہ جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی، سعید بن زید جنتی، 10 صحابہ کو پیارے نبی نے ایک مجلس میں جنتی کہا، تو کیا یہ 10 صحابہ ان کا رفتار عمل ڈھیلا ہو گیا، عمل میں پیچھے ہو گئے؟ نہیں، بشارتیں سن کر بھی صحابہ ایسا عبادت کرتے تھے. دیکھو ایک مرتبہ حضرت عمر نے ابو بکر صدیق کو دیکھا کہ تنہائی میں اپنی زبان کھینچ رہے ہیں، اپنی زبان پکڑ کے کھینچے ہیں، باہر نکالے ہیں ابو بکر. عمر دیکھے، کہا رک جاؤ ابو بکر تم کیا کر رہے ہو؟ ابو بکر صدیق نے کہا عمر یہی زبان مجھے برباد کر رہی ہے، میں اسے سبق سکھا رہا ہوں، میں اسے تربیت کر رہا ہوں کہ مجھے سیدھے راستے پر چلانا، تیری وجہ سے برباد ہو رہا ہوں. اگر آپ دیکھو جن کو جنت کی بشارت ملی وہ اتنا ڈر رہے ہیں کہ اپنی زبان سے. لہذا حضرات عمل سے کسی انسان کو چھٹی نہیں، ہمیشہ انسان کو اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہنا چاہیے، عمل سے کسی کو بھی کبھی بھی چھٹی نہیں ملتی. اس لیے رمضان مبارک کا مہینہ جیسے ہی ختم ہوا تو شریعت ہم سے کیا کہتی ہے، رمضان کے فوراً بعد یہ حکم نازل کرتی ہے کہ اس کے بعد بھی 6 روزے رکھو.
کون سے روزے ہو؟ شوال کے 6 روزے رکھو. دیکھیے ابھی رمضان پر ہم روزہ رکھ کے آئے ہیں, شوال کے مہینے میں داخل ہوئے, شریعت پھر کہتی کہ پھر روزہ رکھو. کیا مطلب اس کا؟ مطلب یہ کہ رمضان گیا, عمل کہیں نہیں گیا. رمضان تو ختم ہوا مگر تمہارا رفتار عمل باقی رہنا چاہیے. رمضان میں جس طریقے سے تم تراویح پڑھتے تھے, باقی دنوں میں بھی تم کو تہجد کے نام سے پڑھنا ہے. رمضان میں جس طریقے سے تم نمازوں کی پابندی کرتے تھے, باقی 11 مہینوں میں بھی تم کو نمازی بننا ہے. رمضان میں جس طریقے سے رو رو کر دعائیں مانگتے تھے, باقی 11 مہینوں میں بھی تم کو دعائیں مانگنا ہے. رمضان میں جس طریقے سے وقت نکال کر جاگ کر قرآن کی تلاوت کرتے تھے, باقی 11 مہینوں میں بھی تم کو تلاوت کرنا ہے. رمضان میں جس طریقے سے صدقہ و خیرات بے دریغ کیا کرتے تھے, باقی 11 مہینوں میں بھی تم کو کرنا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اتنے بڑی عبادت گزار تھے, اتنا قرآن پڑھتے, اتنے روزے رکھتے, کہ ان کی عبادتوں کا مسئلہ ایک شکایت کی حیثیت سے پیارے نبی کے پاس آیا. اتنا عبادت کرتے تھے کہ یہ مسئلہ پیارے نبی کے پاس ایک کمپلینٹ بن کر آیا. اللہ کے نبی عبداللہ بن عمر بن عاص کو بلائے اور کہا, عبداللہ میں نے سنا ہے کہ تم روزے بہت زیادہ رکھتے ہو, تم روزے بہت زیادہ رکھتے ہو, مہینہ بھر روزہ رکھتے ہو, رمضان کی بات نہیں باقی دنوں کی بات, زمانہ بھر روزہ رکھتے ہو, کھاتے نہیں ہیں دن میں. انہوں نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول. تو پیارے نبی نے کہا اتنے زیادہ روزے مت رکھو, ہر مہینے میں 3 روزے رکھ لو بس. ایک روزے کا ثواب 10 روزوں کے برابر ملتا ہے. ایک مہینے میں 3 روزے رکھو گے تو مہینہ بھر 30 روزوں کا اجر مل جائے گا. انہوں نے کہا کہ نہیں اللہ کے نبی, مجھے اور طاقت ہے, میں اور زیادہ روزے رکھنا چاہتا ہوں, آپ مجھے اور اضافہ کیجئے. بڑھاتے رہے یہاں تک کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری میں یہ بات فرمایا, یہ کام کرو, سومے داؤدی رکھ لو. سومے داؤدی کا مطلب حضرت داؤد علیہ السلام پوری زندگی ایک دن کھاتے ایک دن روزہ رکھتے, ایک دن کھاتے ایک دن روزہ رکھتے. تو سومے داؤدی تم رکھ لو, یہ سب سے زیادہ فضیلت والا روزہ ہے. پھر اس کے بعد پیارے نبی نے عبداللہ سے کہا, عبداللہ مجھے پتا چلا ہے کہ تم قرآن بہت زیادہ پڑھتے ہو, ایک کام کرو اتنا زیادہ مت پڑھو, مہینے میں یہ قرآن ختم کرو بس, مہینے میں یہ قرآن ختم کرو بس. انہوں نے کہا اللہ کے نبی, نہیں مجھے اور طاقت ہے, اور فرصت ہے, مجھے اور زیادہ اجازت دیجئے. تو پیارے نبی نے کہا ٹھیک ہے, مہینے میں 2 قرآن پڑھ لو, 15 دن میں 1 قرآن. تو عبداللہ نے کہا اللہ کے رسول مجھے اور زیادہ اضافہ کیجئے. تو پیارے نبی نے کہا ٹھیک ہے, ہفتے میں 7 دن میں 1 مرتبہ یہ قرآن ختم کرو. انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی مجھے اور زیادہ اجازت دیجئے, مجھے اور طاقت ہے. پیارے نبی نے کہا ٹھیک ہے, 3 دن میں یہ قرآن ختم کرو اور اس سے زیادہ اجازت نہیں, 3 دن کے اندر قرآن ختم کرنے کی اجازت نہیں. یہاں پر غور کرنے کی بات یہ ہے, صحابہ اتنا عمل کرتے تھے کہ ان کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا تھا, اور ہماری حالت یہ ہے کہ بار بار بتایا جاتا ہے کہ عمل کرو, عملی زندگی میں آگے بڑھو, نمازی بنو, روزہ دار بنو, مسجدوں کا آباد کرو. اس کے باوجود ہماری رفتار عمل کتنی ڈھیلی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں اپنی آخری زندگی میں, جوانی کی بات کی ہو جب اللہ کے نبی ان کو نصیحت کیے تھے, جب بوڑھے ہو گئے تو ذرا کمزور ہو گئے تھے, وہ چاہتے تھے کہ جو عمل میں جوانی میں کرتا تھا بڑھاپے میں بھی کروں, مگر کر نہیں سکتے تھے. کہتے تھے کہ کاش میں اللہ کے نبی کی اس نصیحت پر عمل کر لیتا تو کتنا اچھا ہوتا. ایک مہینے میں قرآن ختم کرنے کی بات اور ایک مہینے میں 3 روزہ رکھنے کی بات, آج مجھے کتنا مشکل ہو گیا روزہ رکھنا, اور ایک مہینے میں ایک 3 دن میں قرآن ختم کرنا بہت مشکل ہو گیا. تو حضرات یہ صحابہ کی زندگیاں ہیں, تو صحابہ کی زندگیوں کو آئیڈیل بنانا چاہیے جنت کے لیے اور آخرت میں کامیابی کے لیے. صحابہ کرام اتنا عمل کرتے تھے کہ پیارے نبی کو کنٹرول کرنا پڑتا تھا. یہ مبارک مہینہ پیغام عمل دے کر گیا ہے, رمضان کا مہینہ عمل کا ٹریننگ اور پیغام دے کر گیا ہے, اور اسی پر کامیابی اور نجات کا دار و مدار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسامكم,
اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا کہ تم کتنا پیارا جسم ہے، ولکن ینظر الی قلوبکم واعمالکم، لیکن اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ تو عمل کیسا دیکھ رہا ہے؟ دنیا ایک بکنگ آفس ہے، یہاں کون سا عمل کریں گے ویسا ٹکٹ ملے گا آپ کو۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کہے گا عمل دے دو، ٹکٹ لے لو جہاں جانے کی خواہش ہے۔ کیسا عمل ہے ویسا ٹکٹ آپ کو ملے گا۔ جنتی اعمال ہے تو جنت کا ٹکٹ ملے گا، اگر جہنمی اعمال تم نے کیے تو جہنم کا ٹکٹ آپ کو ملے گا۔ جنت کے اس دوڑ میں عمل ہی انسان کو کامیاب کر سکتی ہے، جنت کی اس رفتار میں عمل ہی انسان کو نجات کا پروانہ دے سکتی ہے۔ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیارے نبی نے زندگی میں فرمایا، یا فاطمہ بنت محمد انقذی نفسک من النار، بیٹی فاطمہ جہنم سے اپنے آپ کو بچا لے، فإنی لا أغنی عنک من اللہ شیئا، اس لیے کہ کل قیامت کے دن میں تیرا کچھ کام نہیں آؤں گا۔ پیغمبروں کا سردار ہے، سگی بیٹی کو قیامت کے دن کام نہیں آئے گا تو پھر کیا کام آئے گا اسے؟ فاطمہ کو فاطمہ کا عمل کام آئے گا، فاطمہ کا باپ اور پیغمبر کام نہیں آئے گا۔ اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا ابو لہب، کتنا بڑا خاندان تھا پیارے نبی کا، اتنے بڑے خاندان کا پیارے نبی کا چچا، جب وہ مر گیا تو کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ داری ہونے کے باوجود اپنے سگے چچا کو جہنم کی آگ سے بچا سکے؟ نہیں بچا سکے۔ کیوں؟ نہ ایمان تھا نہ عمل تھا۔ اس کے بعد آسمان سے آنے والی وحی نے وعید سنایا اور کہا کہ تبت یدا ابی لہب وتب، ابو لہب برباد ہو گیا، جہنمی بن گیا۔ اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ پیارے نبی کے صحابہ کو دیکھو، حبشہ کے رہنے والے کالے کلوٹے بلال حبشی اور روم کے رہنے والے صہیب رومی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا کوئی رشتہ نہیں تھا، کوئی نسب خاندان نہیں تھا، لیکن جب وہ ایمان لا کر اچھا عمل کیے، اسلام نے ان کو اونچا مقام دیا، اسلام نے ان کو بڑا اعزاز دیا۔ بلال جن کے ہونٹ موٹے موٹے، جن کے بال عجیب قسم کے، کالے قسم کے، بد شکل بد صورت بلال، اسلام قبول کر کے عمل کیے، اللہ تعالیٰ ان کو اسلام میں اتنا اونچا درجہ دیا، کعبۃ اللہ کے اوپر کھڑے ہو کر سن 8 ہجری میں فتح مکہ کے موقع پر اذان دینے کا عزت دیا اللہ تعالیٰ۔ کعبۃ اللہ کے اوپر کالا کلوٹا بلال اور ان کے پیروں کے نیچے کعبۃ اللہ آ گیا۔ کعبۃ اللہ کا مقام کتنا زیادہ ہے، ہم کہتے ہیں کہ کعبے کی طرف پیر نہ کرو، کعبے کی طرف منہ کر کے پیشاب پاخانہ نہ کرو، کعبے کا ایک مقام ہے، لیکن کعبہ بلال کے پیروں کے نیچے آ گیا، کیونکہ بلال کے پیروں کا اتنا اونچا مقام کس نے دیا؟ اسلام نے دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ عمل کیے، ایمان لائے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کعبۃ اللہ سے بھی اونچا مقام عطا فرماتا ہے اور عزت عطا فرماتا ہے۔ اسی طریقے سے حضرات، سفر آخرت کا تنہا ساتھی ہمارا نیک عمل ہے۔ مرنے کے بعد ہم آخرت کے سفر میں اکیلے جائیں گے، پورے لوگ مٹی ڈال کے واپس چلے جائیں گے، قبر میں کیا کام آئے گا؟ ہمارا عمل کام آئے گا، ہمارا مال واپس، ہماری اولاد واپس، ہمارے ساتھ کیا باقی ہے؟ ہمارا عمل ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ نیک بندے کو دفن کیا جاتا ہے، یہ خوبصورت نوجوان آ کر جنت کی بشارت سناتا ہے تو قبر والا کہتا ہے، بھائی مجھے خوشخبری لے کر آئے ہو، تم کتنے خوبصورت ہو، پہلے یہ بتاؤ کہ تم کون ہو؟ تو وہ کہے گا، انا عملک صالح، میں تیرا نیک عمل ہوں، اب قبر میں تو تنہا نہیں، میں بھی تیرے ساتھ رہوں گا۔ وہی اگر قبر والا گنہگار ہے، بے نمازی ہے، بے دین ہے، پہلے تو منکر نکیر فرشتوں کو دیکھ کر ڈر جائے گا، اس کے پاس ایک بد صورت نوجوان آئے گا اور کہے گا کہ تجھے جہنم کی بشارت ہے، انگاروں کی بشارت ہے۔ قبر والا کہے گا، پہلے یہ بتا تو کون ہے، تیرے جسم سے بدبو آ رہی ہے، تو کتنا بد شکل ہے، تو کون ہے؟ وہ کہے گا، انا عملک سیئہ، دنیا میں جو برے اعمال تو کرتا تھا، برائیاں جو تو کرتا تھا نا، میں وہی ہوں، اللہ تعالیٰ تجھے
برائی کی بشارت دینے کے لیے مجھے تیرے پاس بھیجا ہے۔ لہذا حضرات ہمیں چاہیے کہ کل حشر کی عدالت میں کامیاب ہونے والے اعمال کریں۔ حشر کی عدالت میں بھی انسان کو اس کا عمل ہی کامیاب کرے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما منکم من احد الا سیکلمہ ربہ، تم میں سے ہر انسان قیامت کے دن ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے بات کرے گا۔ لیس بینہم و بینہ ترجمان، اللہ اور آپ کے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا، ڈائریکٹ آپ اللہ سے بات کریں گے۔ فینظر ایمن بن، آپ اپنے سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھیں گے، فلا یرا الا ما قدم، تو آپ کا عمل آپ کو نظر آئے گا۔ وینظر ایسر من، آپ اپنے بائیں جانب دیکھیں گے، فلا یرا الا ما قدم، ادھر بھی وہ دیکھیں گے آپ جو آپ عمل کر کے آئے۔ فینظر امامہ، انسان اپنے سامنے دیکھے گا تب بھی وہ اپنے اعمال کو دیکھے گا۔ پھر پیارے نبی نے فرمایا، اتق النار ولو بشق ثمرت، نار جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ کھجور کا ٹکڑا ہی صحیح خیرات کر۔ تو نار جہنم سے انسان کو اس کا عمل بچائے گا، اگرچہ کہ عمل چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، عمل کر لو اور اپنے آپ کو نارے جہنم سے بچا لو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ لہذا حضرات اب بھی ہمارے لیے عمل کا موقع ہے، اور عمل کا موقع کب تک ہے؟ جب تک کہ میرے اور آپ کے پاس موت کا فرشتہ حاضر نہ ہو جائے۔ موت کے فرشتے کو دیکھ کر آپ عمل کرنا چاہیں گے، توبہ کرنا چاہیں گے، توبے کا موقع ختم ہو چکا ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ارتحلت الدنیا مدبرتن، دنیا پیچھے جا رہی ہے، ورتحلت الآخرت مقبلتن، آخرت قریب آ رہی ہے، فکل منہما بنون، دنیا کے اندر دنیا کے چاہنے والے بھی ہیں اور آخرت کے چاہنے والے بھی ہیں، فکونوا من ابناء الآخرة، لہذا لوگو تم آخرت کو چاہنے والے بنو، ولا تکونوا من ابناء الدنیا، دنیا کو چاہنے والے نہ بنو، الیوم عمل ولا حساب، لوگو حضرت علی کے جملے سنو، کہتے ہیں کہ الیوم عمل، آج عمل کا موقع ہے، ابھی فرشتہ موت کا آیا نہیں تمہارے پاس، آج عمل کا موقع ہے، عمل کر لو، ولا حساب، آج حساب کا دن نہیں ہے، وغدن حساب ولا عمل، اور مرنے کے بعد حساب کا موقع ہے، وہاں عمل کا موقع ختم ہو چکا ہوگا۔ انسان مرنے کے بعد اللہ سے کہے گا، فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب، اللہ اور ایک چانس دے دے، اور ایک موقع دے دے، میں دنیا میں جاؤں گا، اچھی عبادت کروں گا، صدقہ خیرات خوب کر کے جنتی بن جاؤں گا، مگر موقع نہیں۔ یہ گھڑی محشر کی ہے، شاعر نے کہا، یہ گھڑی محشر کی ہے، تو عرصہ محشر میں ہے، پیش کر غافل عمل گر کوئی دفتر میں ہے۔ اللہ یہی کہہ رہے گا تیرے دفتر میں کیا ہے، وہ عمل دے دے، عمل کے مطابق ہی یہاں فیصلہ ہونے والا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ایمان والو ذرا جھانک کر دیکھ لو تم کتنے پانی میں ہو، اللہ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، کل آنے والی زندگی کے لیے کیا توشہ تیار کر لیے ہو، ذرا تیار کر لو، ذرا دیکھ لو، آسمان سے آنے والی وحی نے صحابہ سے کہا تھا، اللہ کے راستے میں خیرات کرو، اللہ کے راستے میں خیرات کرو۔ جو مالدار صحابہ تھے، اس آیت کے اترنے کے بعد جو جو گھر میں تھا پورا اللہ کے راستے میں خیرات کر دیے، آگے بڑھ چڑھ کر مالدار صحابہ خیرات کر دیے۔ اب غریب صحابہ کے پاس کچھ نہیں تھا، کیا کریں گے؟ حدیث میں آتا ہے، وہ غریب صحابہ باہر نکل گئے مارکیٹ میں، مدینہ کی مارکیٹ میں جا کے کام تلاش کر کے، اپنے کاندھوں پر بڑے بڑے بوجھ ڈھو کے، مزدوری کر کے، تھوڑا بہت جو پیسہ آیا، کسی کو کچھ کھجور آ گئے، کسی کو کچھ روپیہ آ گیا، لا کے اللہ کے نبی کے قدموں میں ڈال دیا، اللہ کے نبی آسمان سے آنے والی وحی نے کہا کہ خیرات کرو، ہمارے گھروں میں کچھ نہیں تھا، ہمارے بیلنس جیب میں کچھ نہیں تھا، کچھ بھی ہمارے پاس روپیہ نہیں تھا، مارکیٹ میں گئے پیسہ کمائیں، اللہ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے محنت کر کے لا کے اللہ کے نبی کے خدموں میں ڈال دیا۔ آج ہمارا پرسٹیج جو ہے ہم کو بہت ساری نیکیوں سے دور کرتا ہے، ہم بڑے کروڑ پتی ہیں، غریب روزداروں کے ساتھ بیٹھ کے افطار کریں گے، ہم بڑے آدمی ہیں، غریبوں کے ساتھ بیٹھیں گے،
کیونکہ عام طور پر یہ نمازی جو ہے غریب ہوتے ہیں، یہ دیندار جو ہے غریب ہوتے ہیں، اور جنت میں پیارے نبی نے دیکھا جھانک کر تو غریب زیادہ تھے، امیر نہیں تھے، جنت میں بہت کم تھے۔ لہذا دوستو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم رمضان گیا تو ہم رمضانی بن کے دین سے دور نہ ہو جائے، بلکہ ہمیشہ کے مسلمان بنو، ہمیشہ اللہ کی عبادت کرو، ہمیشہ اللہ کی بندگی کرو، یہی نیکیاں ہم کو کام آئیں گی۔ ہمارے اخلاق کے بارے میں کتاب میں جملہ لکھا ہوا ہے، جیسے رمضان ختم ہوتا، رمضان کے بعد باقی پانچ چھ مہینے یہ دعا کرتے تھے، اللہ ہماری رمضان کی عبادتوں کو قبول فرما، تو باقی جو پانچ چھ مہینے بچتے تھے اس میں یہ دعا کرتے تھے، اللہ آنے والا رمضان ہم کو نصیب فرما۔ بہرحال یہ کچھ باتیں تھیں، خلاصہ کلام یہی ہے کہ رمضان جانے کے بعد ہم بے دین نہ بنیں، مسجدوں کو آباد رکھیں، اپنی زندگیوں میں نماز کو آباد رکھیں، آپ کو روزی روٹی دلائے گی آپ کی نماز۔ اللہ ہم سب کو رمضان کے بعد بھی رمضان کے اعمال کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نیکیوں پر مداومت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین